اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ نائب وزیر اعلیٰ کڑیم سری ہری نے ریزیڈینشیل اسکولس اور سوسائٹی کے ذمہ داروں کے ساتھ منعقد کیا جائز اجلاس۔ نئے تعلیمی سال کے لیے داخلوں سے متعلق دی گئی ضروری ہدایتیں۔ پارلیمنٹ کے بجٹ اجلاس کی کاروائی میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کا اپوزیشن پر الزام۔ ریاستی بی جے پی قائدین نے احتجاجاً ایک روزہ بھوک ہڑتال منعقد کی۔ نشے کی حالت میں گالی گلوج اور ہراساں کرنے والے ایک عادی سارق کو بیوی اور سسرالی رشتہ داروں نے منصوبہ بند طریقے سے قتل کر دیا۔ اے سی پی آصف نگر کی میڈیا کانفرنس۔ پرہجوم مقامات پر ذہن منتشر کرتے ہوئے سیل فونز کا سرقہ کرنے والی تین رکنی ٹولی ایس آر نگر پولیس کے ہاتھوں گرفتار۔ 8 لاکھ روپے مالیتی 60 سیل فونز کیے گئے برآمد۔ حافظ بابا نگر سی بلاک میں واقع سوئمنگ پول میں تیراکی سے ناواقف 14 سالہ لڑکا غرقاب۔ سوئمنگ پول کے ذمہ داران واقعے کے ہیں ذمہ دار۔ متوفی لڑکے کے والد کا الزام۔ بیوی پر پیٹرول ڈال کر آگ لگانے والا شوہر جواہر نگر پولیس کے ہاتھوں گرفتار۔ اے سی پی کشائی گڑا نے ملزم کو میڈیا کے روبرو پیش کیا۔ اب خبریں تفصیل سے۔ نائب وزیر اعلیٰ کڑیم سری ہری نے ریزیڈینشیل اسکولس اور سوسائٹی کے ذمہ داروں کے علاوہ عہدیداروں کے ساتھ ایک جائز اجلاس کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے ریزیڈینشیل اسکولس میں نئے تعلیمی سال کے آغاز کے موقع پر داخلوں سے متعلق تفصیلی طور پر جائزہ لیا۔ انہوں نے عہدیداروں کو بتایا کہ داخلوں کے سلسلے میں بڑے پیمانے پر تشہیر کرتے ہوئے مستحق بچے کو ریزیڈینشیل اسکولس میں تعلیم حاصل کرنے کی طرف توجہ دلائی جائے۔ نائب وزیراعلیٰ کڑیم سری ہری نے سیکرٹریٹ میں ریزیڈینشیل اسکولس اور ریزیڈینشیل سوسائٹی کے ذمہ داروں اور عہدیداروں کے ساتھ ایک جائز اجلاس کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے ریزیڈینشیل اسکولس میں نئے تعلیمی سال کے آغاز کے موقع پر داخلوں سے متعلق تفصیلی جائزہ لیا۔ نائب وزیراعلیٰ کڑیم سری ہری نے بتایا کہ داخلوں کے سلسلے میں بڑے پیمانے پر تشہیر کرتے ہوئے ہر مستحق بچے کو ریزیڈینشیل اسکول میں تعلیم حاصل کرنے پر توجہ دلائی جائے۔ انہوں نے بتایا کہ نئے تعلیمی سال کے آغاز سے پہلے وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے ریزیڈینشیل اسکولس میں اساتذہ کے تقررات کے عمل کو بھی پورا کرنے کی ہدایت دی ہے، جس پر عملی اقدامات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کانگریس رکن اسمبلی ریونت ریڈی نے بتایا کہ عوامی منتخبہ نمائندوں کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ عوامی مسائل کو لے کر حکومت پر دباؤ پیدا کریں اور عوامی مسائل کی یکسوئی کروائیں، اور یہی کام کانگریس پارٹی اور اس کے اراکین اسمبلی کر رہے ہیں تو حکومت اپوزیشن کی آواز کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے۔ انہوں نے وزیراعلیٰ سے دریافت کیا کہ نمستے تلنگانہ میں آنے والے آرٹیکل پر کوئی کاروائی کی جا رہی ہے یا نہیں، اس کی وضاحت کریں۔ کانگریس رکن اسمبلی ریونت ریڈی نے کہا ہے کہ عوامی منتخبہ نمائندوں کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ عوامی مسائل کو لے کر حکومت پر دباؤ ڈالتے ہوئے عوامی مسائل کی یکسوئی کروائیں، اور یہی کام کانگریس پارٹی اور اس کے اراکین اسمبلی کر رہے ہیں، لیکن حکومت اپوزیشن بالخصوص کانگریس پارٹی کی جانب سے تعمیری تجاویز پیش کرنے پر انہیں قبول کرنے کی بجائے اپوزیشن پر طرح طرح کے الزامات عائد کر رہی ہے۔ ریونت ریڈی نے وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ سے یہ دریافت کیا کہ نمستے تلنگانہ میں آنے والے آرٹیکل کو
लेकर कोई कार्रवाई की जा रही है या नहीं इसकी वजाहत करें। ये तो सरकार का गेजेट है, केसीआर साहब का खानदान चला रहे ये पेपर तो, मतलब उनके पेपर में जो लिखे अगर वो लोग हम सही लिखते बोलते वो लोग माने तो ये सही होगा। अगर केसीआर केटीआर साहब ने उनके नमस्ते तेलंगाना में जो भी लिखेंगे वो सच सच सही सही जो उन लोगों को पता हुआ वो उसके बारे में जहां लिख रहा है, अगर उन लोग ये नमस्ते तेलंगाना के ऊपर अगर जो जो लिखे उसके ऊपर अगर उन लोगों को यकीन है भरोसा है उन लोग अगर कुछ मान रहे बोले तो फौरन इसके बारे में कारोबार चलाना है, नहीं तो अभी किसको डरा के धमका के पेपर में लिखा के आदमी को उठा के ले जाके पुलिस वाले को रख के उन लोग सील रीड बनाया बोल के जो हम आरोप लगा रहे वो सच हो जाएगा। क्योंकि एक बार इतने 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 बड़े बड़े आर्टिकल्स उनके खुद के पेपर में लिखने के बाद उसके बावजूद वो मैनेजमेंट है केसीआर फैमिली इज द मैनेजमेंट ऑफ दिस नमस्ते तेलंगाना, फिर मैनेजमेंट को तो पता होगा ना इसमें क्या हो रहा, इसके बाद क्या हुआ अगर सरकार को पता भी नहीं है तो मैं आज बोल रहा हूं ये जगह जो आपके पेपर में अवैध भूमि इसके बारे में जो लिखे अभी ये जगह जूपल्ली रामेश्वर राव माय होम कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेड ऑर्गेनाइजेशन उसको लेआउट बना के आम आदमी को बेच रहा है, अगर आपके पत्रिका में जो लिखे वो सचमुच है तो वो गलत है ना, जो रामेश्वर राव साहब ने जो काम कर रहा है वो गलत है, अगर वो सही है तो ये गलत है। अभी केटीआर केसीआर साहब ये मान लेना अगर ये नमस्ते तेलंगाना गलत है नहीं तो रामेश्वर राव गलत है। चीफ सेक्रेटरी एसके जोशी ने पंजाब नेशनल बैंक के मोबाइल एटीएम का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर बैंक अहदेदार ने बताया कि मोबाइल एटीएम गाड़ी रियासत भर के अजला बिलखसूस हैदराबाद के अहम मुकामात दवाखानों कॉलेजेस सुपरमार्केट्स और दीगर मुकामात पर ठहराई जाएगी जिससे रकम हासिल करने में आवाम को सहूलत होगी। चीफ सेक्रेटरी एस के जोशी ने सेक्रेटरीट में पंजाब नेशनल बैंक की जानिब से मोबाइल एटीएम को मुतारफ करवाया। इस सिलसिले में बैंक अहदेदार ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि मोबाइल एटीएम गाड़ी रियासत भर के अजला बिलखसूस हैदराबाद के अहम मुकामात बिलखसूस दवाखानों कॉलेजेस सुपरमार्केट और दीगर मुकामात पर ठहराई जाएंगी जिससे रकम हासिल करने में आवाम को सहूलत होगी। उन्होंने बताया कि पंजाब नेशनल बैंक के मुल्क भर की रियासतों में ब्रांचेस मौजूद हैं और इस बैंक की जानिब से कई एक फलाही इकदाम भी किए जाते हैं। And it was started at Lahore. Later, our head office was shifted to Delhi. Today, we have started ATM, mobile ATMs. First mobile ATM has been inaugurated by Shri S.K. Joshi ji, Chief Secretary. You all know that there is a acute shortage of cash in Telangana state. So, looking into the problem of people, we have started this ATM so that this will be a mobile ATM. It will go to different places, at the needy places, maybe hospitals, maybe colleges, maybe other places where people require this, and slowly we will go for more mobile ATMs and it will move throughout the Telangana state. Today, to celebrate the function, we are having blood donation camps at different districts in Khammam, Mehboobnagar, Warangal, local Hyderabad and other different places, and more than 700 people are donating the blood, and besides this we are going for CSR activities, number of CSR like orphanage houses and many other we are donating different type of needy people and having different functions all over the state. Today Punjab National Bank number one public sector bank having more than 11 crore of business and more than 10 crore customers, and we are having more than 7000 branches all over India. تلنگانہ بی جے پی قائدین نے قومی صدر امیت شاہ کی ہدایت پر
اپوزیشن کی جانب سے پارلیمنٹ کے بجٹ اجلاس کی کارروائی کو چلنے نہ دینے کے خلاف ایک روزہ بھوک ہڑتال کا اہتمام کیا، جس میں مرکزی وزیر پنچایت پرشوتم، سابق مرکزی وزیر بنڈارو دتاتریہ اور صدر ریاستی بی جے پی ڈاکٹر لکشمن کے علاوہ اراکین اسمبلیوں اور بی جے پی قائدین نے بھی حصہ لیا۔ تلنگانہ بی جے پی قائدین نے قومی صدر امت شاہ کی ہدایت پر اپوزیشن کی جانب سے پارلیمنٹ کے بجٹ اجلاس کی کارروائی کو چلنے نہ دینے کے خلاف ایک روزہ بھوک ہڑتال کا اہتمام سیدر فنکشن ہال خیرت آباد میں کیا، جس میں مرکزی وزیر پنچایت پرشوتم، سابق مرکزی وزیر بنڈارو دتاتریہ اور صدر ریاستی بی جے پی ڈاکٹر لکشمن کے علاوہ اراکین اسمبلی اور بی جے پی قائدین نے حصہ لیا۔ اس موقع پر سابق مرکزی وزیر بنڈارو دتاتریہ نے بتایا کہ مرکزی حکومت اور وزیر اعظم نریندر مودی کی کارکردگی سے بوکلاہٹ کا شکار ہو کر اپوزیشن نے پارلیمنٹ کی کارروائی کو چلنے نہیں دیا، کیونکہ انہیں عوامی مفادات اور مسائل سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ صدر ریاستی بی جے پی ڈاکٹر لکشمن نے بتایا کہ مرکزی حکومت نے کئی ایک ویلفیئر اسکیمات کو روب عمل لایا ہے اور ملک بھر میں 10 کروڑ افراد کو 5 لاکھ روپیے کا آروگیہ بیمہ بھی فراہم کیا گیا ہے۔ పేద వెనుకబడ్డ వర్గాల కోసం ఇవాళ అనేక పథకాలు ఇవాళ వారు రుచిస్తూ ఉన్నారు. వారిని అందుకుంటున్నారు. ఇవాళ ఇంతకుముందు చెప్పారు, ఇవాళ ఈ దేశంలో 11 కోట్ల మందికి ఇవాళ ఉచితంగా వాళ్ళ ఉజ్వల పేరు మీద మహిళలకు ఇవాళ పేద ప్రజలకు గ్యాస్ పంపిణీ. మీ హయాంలో గ్యాస్ అంటే సంపన్నులకు, ధనవంతులకు, శ్రీమంతులకే, పట్టణాల్లో ఉండే బంగ్లాల వారికి పరిమితం చేస్తే మీరు కాంగ్రెస్ నాయకులు. కాంగ్రెస్ హయాంలో నరేంద్ర మోడీ గారు చెప్పారు, ఎర్రకోట నుంచి పిలుపునిచ్చారు, నేను పడ్డ కష్టాలు తెలుసు పేదరికంలో. నా తల్లి వంటింట్లో పడ్డ కష్టాలు నేను కళ్ళారో చూశాను. నా తల్లి వంటింట్లో వంట చేస్తున్నప్పుడు నా తల్లి కళ్ళలో నీళ్లు చూశాను. ఆ పేదరికం అనుభవించిన వ్యక్తిగా ఈ దేశంలో ఏ పేద తల్లి కళ్ళలో కూడా నీళ్లు ఉండకూడదు. అందుకనే ఈ దేశంలో ప్రతి పేద దళితమైన లేదా పేదరిక మహిళలకు, ఆ పేద కుటుంబాలకందరూ కూడా ఉచితంగా ఉజ్వల గ్యాస్ ఈ పథకాన్ని ప్రవేశపెడుతున్నారని చెప్తే ఇవాళ 11 కోట్ల మంది పేద కుటుంబాల్లో వెలుగు నింపుతున్నటువంటి నరేంద్ర మోడీ ప్రభుత్వం చేయడమే నేరమంటున్నారు. ఇవాళ ఇవాళ తెలంగాణ రాష్ట్రంలో కూడా రేపు డాక్టర్ బాబాసాహెబ్ అంబేద్కర్ జయంతి పురస్కరించుకొని కేంద్ర మంత్రి ధర్మేంద్ర ప్రధాన్ గారు తెలంగాణలో కూడా ఉజ్వల పథకాన్ని లాంఛనంగా ప్రారంభిస్తారు. సూర్యాపేటలో 25 లక్షల మందికి లబ్ధి చేకూరే పథకం ఇది. ఈ పేదల కుటుంబాల్లో ఉచితంగా వారు ఈ ఉజ్వల పంపిణీ చేస్తూ ఉంటే సహించలేకపోతున్నారు. نائب وزیر اعلیٰ وزیر تعلیم کڑیم سری ہری 13 اپریل بروز جمعہ صبح 9 بجے مارچ میں منعقد ہوئے انٹرمیڈیٹ امتحانات کے نتائج جاری کریں گے۔ اس بات کی اطلاعات بورڈ آف انٹرمیڈیٹ کی جانب سے جاری کی گئی ہے۔ واضح رہے کہ انٹرمیڈیٹ کے امتحانات میں تقریباً 8 لاکھ سے زائد طلبہ و طالبات نے امتحانات میں شرکت کی تھی۔ جواہر نگر پولیس نے بیوی کے قتل میں ملوث شوہر کو گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق پی وراٹ نگر کالونی جیمی گڈا میں منگما نامی خاتون کو اس کے شوہر ملیش نے پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دی تھی اور وہ فرار ہو گیا تھا۔ بعد ازاں منگما کی گاندھی ہاسپٹل میں موت واقع ہو گئی۔ جواہر نگر پولیس نے مفرور ملزم ملیش کو گرفتار کر لیا اور اے سی پی کشائی گڑا کرشنا مورتی نے سلسلے میں میڈیا کو تفصیلات بتائیں۔ యాక్చువల్గా వీళ్ళు రాజాపేట నల్గొండ జిల్లా రాజాపేట మండలము, ఇప్పుడు యాదాద్రి జిల్లాలో ఉంది, ఇక్కడ వచ్చి ఉంటున్నారు. అయితే గతంలో ఇద్దరు భార్య భర్తల మధ్యన మనస్పర్ధలు ఏర్పడి గత 5 సంవత్సరాల క్రితం ఇతను భార్యను వదిలిపెట్టేసి వెళ్ళిపోయాడు. ఇతను సపరేట్గా ఉంటుంటే పిల్లలు, తర్వాత ఫ్యామిలీ మెంబర్స్ అందరూ కూడా, రిలేటివ్స్ అందరూ కూడా ఏం చేసినారంటే, అరే ఇంకా మీరు పెద్ద మనుషులు అయిపోయినారు, ముసలోళ్ళు అయిపోయినారు, ఇంకెందుకు కొట్లాడాలని చెప్పేసి అని చెప్పేసి ఇద్దరిని తీసుకొచ్చి కలపడం జరిగింది. అయితే కలిపిన తర్వాత ఒక 1 మంత్ బాగానే ఉన్నాడు. మొన్న 9th రోజు మార్నింగ్ 4 o'clock ఫస్టే ప్రిపేర్ అయ్యండి ఇతను ఆమెను చంపాలని చెప్పేసి ప్రిపేర్ అయ్యి ఒక పెట్రోల్ తెచ్చుకొని పెట్టుకున్నాడు. రాత్రి పడుకున్న తర్వాత తెల్లవారుజామున ఆ మీద పెట్రోల్ పోసేసి కాల్చి ఇంట్లోకి వెళ్ళి పారిపోయింది. అయితే మా సిఏ గారు ఇతన్ని
అరెస్ట్ చేయడం జరిగింది. ఈరోజు మేము అతన్ని కోర్టుకు పంపిస్తాం. एसआर नगर पुलिस ने जेब कतरों की तीन रुकनी टोली को गिरफ्तार करते हुए उनके कब्जे से 8 लाख रुपए मालियती 60 सेल फोन जब्त कर लिए. तफसीलात के मुताबिक गिरफ्तार शुदगान में 21 साला एम शिवा साकिन बेगमपेट मुतवतीन उड़ैसा, 25 साला अंबानी नरेश साकिन बेगमपेट मुतवतीन वैजाक, 19 साला जी रमेश साकिन बेगमपेट मुतवतीन विजया नगरम शामिल हैं, जो कि चलती बसों और पुरहजूम मुखामात पर आवाम की तवज्जो हटाते हुए सेल फोन सरखा किया करते थे. पुलिस के मुताबिक टोली के अरकान 6 केसेस में मुलविस हैं, जबकि ये लोग सरखा किए गए तमाम सेल फोन को उड़ीसा में फरोख्त कर देते थे. वाज़ेह रहे कि एसआर नगर पुलिस को सेल फोन सरखे की कई शिकायत मौसूल हुई थी, जिस पर क्राइम टीम ने खुसूसी तवज्जो देते हुए इस टोली को गिरफ्तार किया. डीसीपी वेस्ट जोन एआर श्रीनिवास ने मीडिया को तफसीलात बताई. नेतृत्व में आज 3 सेल फोन ऑफेंडर्स को अरेस्ट किया गया है. ये लोग मार्केट में रायपुर बाजार और रिसेबल मार्केट्स में ये ऑफेंसेस करे, तकरीबन एक महीने से लोग ये ऑफेंसेस कर रहे हैं और इनसे आज करीब 60 सेल फोन रिकवर किए गए. ये सेल फोन जो लोग प्लान करके यहाँ से चोरी करके उड़ीसा में बेचने का इनका प्लान था, तो हमारे क्राइम टीम ये इनको आइडेंटिफाई करके अरेस्ट करे आज, तो इनके पास से 60 फोन आज रिकवर हुए. इनका वैल्यू करीब 8 लाख है और मार्केट में जब ये बेचे जाएंगे इनको मेरे ख्याल से 2.5 से 3 लाख तक मिलेगा. सर किधर अरेस्ट करें सर इसको? इनको मारेटपल्ली पुलिस स्टेशन हदूद में एक माशूखा अपने आशिक के घर के रूबरू धरना दे रही है. तफसीलात के मुताबिक श्रीशा नामी लड़की के व्हाट्सएप पर निखिल यादव से दोस्ती हुई और जो मोहब्बत में तब्दील हो गई. निखिल यादव ने श्रीशा से शादी के वादे भी किए और उसका इस्तेहसाल भी किया, लेकिन बाद में निखिल ने श्रीशा को नज़रअंदाज करना शुरू किया. तब श्रीशा निखिल के मकान के रूबरू खैमा नस्ब करते हुए धरने पर बैठ गई और निखिल से मुतालबा किया कि वो वादे के मुताबिक उससे शादी करे और इसके साथ इंसाफ करे. श्रीशा की ताईद में महिला मंडल के अलावा वुमेन्स तंजीमें आगे आ रही हैं. नितिन तो पहली कावाली मैं इधर हूँ. नितिन నీ పేరు శిరీష. మీ ఇద్దరికి ఎట్లా పరిచయం? ఏమైంది? వాట్సాప్లో పరిచయం అయ్యాం. వాట్సాప్లో మెసేజ్ చాట్లో పరిచయం అయ్యాము. స్లోలీ ఫ్రెండ్షిప్ నుంచి లవ్గా మారింది. ముందు తన లేడీస్ అని చెప్పాడు, దాని తర్వాత జెంట్స్ అని చెప్పాడు. వన్ మంత్ తర్వాత అట్లా క్లియర్గా చెప్పు, వాళ్ళకి మ్యాటర్ అర్థం కావాలి కదా. ఫస్ట్ నేను మా ఫ్రెండ్ అనుకుని చాట్ చేశాను, తర్వాత తన ఒక 1 మంత్ తర్వాత రివీల్ అయ్యాడు నేను సో అని. అప్పటికే మేము ఫ్రెండ్స్లో ఉన్నాము, సో ఆ ఫ్రెండ్షిప్ కంటిన్యూ చేద్దాం అనుకున్నాం. ఆ ఫ్రెండ్స్ కాస్త లవర్స్ అయిపోయాం. మీతో పాటు సినిమాలు శ్రీకాలు వెళ్ళారా? ఏమన్నా పెళ్లి చేసుకుంటాను? పెళ్ళి మోసం చేశాడు, అన్నీ అయిపోయింది. మ్యారేజ్ అనే మ్యారేజ్ చేసుకుంటా అన్నాడు. మేము బిజినెస్ ప్లాన్ చేద్దాం అట్లా అన్ని వి ప్లాన్ టు బ్రైట్ ఫ్యూచర్. చూడు మీకు చెప్పకుండా చేయకుండా ఫారెన్ చెక్ చేస్తాడు అంతేనా? ఫారెన్ ఏం లేదు, ఇక్కడే ఉన్నాడు మలక్పేటలో వాళ్ళ అక్క దగ్గర. పోలీస్ వాళ్ళు ఏమంటున్నారు? పోలీస్ కంప్లైంట్ చేశారా? टप्पा चपुतरा पुलिस ने गुड्डी मलकापुर में दस्तियाब हुई एक नाश का मामला हल कर लिया. तफसीलात के मुताबिक आदि सारिक 28 साल कंचम राजू उर्फ भोनगिर राजू की नाश पुलिस को 9 अप्रैल की शाम दस्तियाब हुई थी.
بتایا گیا ہے کہ متوفی راجو بری عادتوں میں ملوث تھا اور نشے کی حالت میں روز اپنی بیوی اور سسرالی رشتہ داروں کو گالی گلوج اور ہراساں کیا کرتا تھا۔ لاکھ سمجھانے کے باوجود جب وہ اپنی عادت سے باز نہیں آیا تب گھر والوں نے اسے قتل کرنے کا منصوبہ بنایا، اور جب راجو نشے کی حالت میں گھر پہنچ کر اپنی بیوی سے جھگڑا کر رہا تھا تو اسی وقت اس کی ساس نے اس کی آنکھ میں مرچ پاؤڈر ڈال دیا اور دو برادر نسبتی نے اس کے ہاتھ پکڑ لیے۔ تب بیوی نے ڈرل مشین کا راڈ اس کے گلے پر رکھ کر دبا دیا۔ راجو کی موت کا یقین ہونے کے بعد اس کی ناش ایک آٹو میں رکھ کر شاردا نگر گڈی ملکاپور میں پھینک دی گئی۔ راجو کی بیوی نے ٹپا چبوترا پولیس اسٹیشن پہنچ کر شکایت درج کروائی کہ اس کے شوہر کو نامعلوم افراد نے قتل کر دیا ہے۔ پولیس نے شکایت درج ہونے کے بعد سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے اس کیس کو حل کیا اور چار افراد کو گرفتار کر لیا گیا، جس میں راجو کی بیوی سوملتا، ساس وی وینکٹما اور وی ترپتی کے علاوہ وی انجو شامل ہیں، جن کے قبضے سے ڈرل مشین، سیل فونز اور پرس بھی ضبط کر لیا گیا۔ اے سی پی آصف نگر ڈویژن اشوک چکرورتی نے میڈیا کو تفصیلات بتائیں۔ تو اس کی بیوی ہے سوملتا بول کے، اور ایک بچہ بھی ہے، ایک دو تین سال کا، دو اڑھائی سال کا بچہ بھی ہے۔ تو انہیں جعفر گوڑا میں گھر ہے، اس کے سسرال والے رام سنگھ واڑا کلسم پورہ میں رہتے ہیں۔ تو ہمیشہ انہیں اس کی عادت یہ ہے، تھوڑا کام لیبر کام کر لیتا، جو بھی پیسے آئے اس کو پینے کی عادت ہے، پیسے ختم ہوتے چوری آگے کرتے رہتا۔ اتنے کمپلینٹ آئے، تھوڑے چھوٹے چھوٹے چوریاں کرتا تو تھوڑے محلے کے لوگ کمپلینٹ بھی نہیں کرے اس بارے میں۔ تو جب تک کتنے 10 کیسز میں اریسٹ کرے، اس کو ریمانڈ کرے، جیل کو بھی جا کے آیا انہیں، اور ایک 3-4 مہینے سے افینسز تو بڑے بڑے افینسز تو نہیں کر رہا، چھوٹے شاید کرا ہوں گا، اور یہ 2-3 مہینے سے گھر میں بیوی کو مارنا، لڑے جھگڑا کرنا، وہ گھر میں لڑائیاں شروع ہو گئے۔ تو ڈیلی جانا بیوی کو سملتا کو مارنا، وہ چل رہا 4-5 مہینے سے، وہ شاید کتنی چل رہی اس میں پورا۔ تو سنڈے کو نائٹ کو روٹین میں آیا تو منڈے مارننگ 7 بجے سملتا اس کی بیوی ہے بچے کو لے کے 7 بجے پولیس اسٹیشن کو آئی، تب ہمارا ہسبینڈ راجو وینکرا بول کے۔ تو انہیں 10-15 دن گھر میں نہیں رہا تھا، بیوی کبھی نہیں آئی پولیس اسٹیشن میں انفارم کرنے کے لیے، اور لوگ بولے کہیں گئے ہوں گا بول کے ڈیٹیلس لکھ لے کے ہمارے پیٹرول کار بلو کورس والے، ٹھیک ہے اس کا سب کو معلوم ہے، انہیں افینڈر ہے بول کے، سب کو جانتے بھی اس کو۔ تو لوگ وہاں سرچ کرتے کرتے 8 بجے کے ٹائم پہ ہم کو وہ شاردا نگر میں اندر وکیل صاحب کے گھر کے بازو جھاڑ کے نیچے اور ابا صاحب سامنے جا کے دیکھے تو تھوڑا تھراٹلنگ کے نشانہ ہے، گلا دبائے سر کا نشانہ ہے، تو امیڈیٹ انسپکٹر چندرشیکھر کو انفارم کرے۔ تو کنڈل ایسے تھے، کرائم ٹیم سے چور کرائم انسپکٹر بھی تھے، پورے جا کے دیکھے تو تھوڑا سسپیشیس ڈیتھ تھا، وہ تو مرا ہوا تھا، تم لوگ تو وہ نیچرل ڈیتھ تو نہیں ہوتا، 30 سال کا ہے، اس کو گلا دبا کے مارے سر کا، یقین کر کے چیک کرے۔ تو پہلے کمپلین لیے بیوی کا، پہلے یا کہ ایک سسپیشیس مرڈر کے اس میں کیس رجسٹر کرے۔ تو ہم شروع سے ہم کو ان کے سملتا اس بیوی کے اوپر تھوڑا شک بھی تھا، اچھا یہ بھی سوچے بیوی کا کیوں بولیں گے بول کے، ہم لوگ پورے گھر والوں کو لائے، بھائیوں کو لائے، اس کے ساتھ والوں کو لائے، مرڈر کیس رجسٹر کر کے ایگزامن کر کے پورے دن لے کے پوسٹ مارٹم بھی کرا دیے۔ پوسٹ مارٹم میں یہ نکلا کہ اس کا گلا تھراٹل کر کے مارے بول کے رپورٹ آیا اس میں پوسٹ مارٹم ایگزامنیشن میں۔ تو میڈ کیا کرے، وہ آجو بازو آئی ویٹنس کوئی نہیں تھا، تو رات کے انہیں بیوی کیا بولی، 10 بجے گھر سے نکلا بول کے بولی۔ تو ہم پورے اطراف یہ یادو بھون کے پاس آس پاس گلیوں میں پورے سی سی ٹی وی فوٹیج بھی چیک کرنا چالو کرے، ہم 8-9 گھنٹے پورے ہر ایک گھر کے میں، وہاں قریب میں کچھ بھی فوٹیج نہیں تھا۔ تو اپروچ روڈ جتنے بھی روڈ آئے پورے روڈوں کے اوپر سے پورے بیٹھ کے 10-8 ٹیموں کو آگے سی سی ٹی وی فوٹیج چیک کرنے کے لیے ہمارے جوانوں کو 8 ٹیم بنا کے ہمارے کرائم انسپکٹر چندرشیکھر اور ایس آئی کرائم ٹیم پورے یہ کام میں لگے ہوئے تھے۔ تو رات میں ہم کی فوٹیج یہ نکلا کہ رات کے 12:30 تک یہ سملتا اس کی بیوی اور اس کے ساتھ وینکٹ اما دونوں آ رہے تھے، پھر 15 منٹ پھر جا رہے پیدل۔ تو لوگ پھر پوچھے تو کیا بیوی تو بولی 10 بجے کے بعد باہر نہیں نکلی بول کے بولی، ایک جھوٹ بات بولی، اٹھا اٹھا کے پھر پوچھے تو نہیں نہیں۔
کنچن باغ پولیس اسٹیشن حدود کے علاقے حافظ بابا نگر سی بلاک میں واقع ایک سوئمنگ پول میں ایک نوجوان طالب علم غرق خواب ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق چھٹی جماعت کا 14 سالہ طالب علم سلمان قریشی اپنے دو دوستوں اور بھائی کے ہمراہ سوئمنگ پول گیا ہوا تھا، جہاں پانی میں اترنے کے بعد وہ غرق خواب ہو گیا۔ سلمان تیراکی سے ناواقف تھا، تاہم کسی نے بھی اس پر توجہ نہیں دی، اور کافی دیر بعد جب وہ پانی سے باہر نہیں آیا تب اس کے ساتھیوں نے سلمان کے والد ندیم قریشی کو اس کی اطلاع دی۔ سلمان کے والد نے سوئمنگ پول کے ذمہ داروں کو اس واقعے کا ذمہ دار قرار دیا اور کنچن باغ پولیس اسٹیشن میں ایک شکایت بھی درج کروائی۔ سلمان قریشی کو پانی سے نکالنے کے بعد اویسی ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے انہیں مردہ قرار دیا۔ بعد ازاں پولیس کنچن باغ نے سلمان کی ناش کو دواخانہ عثمانیہ منتقل کیا اور ایک کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات میں مصروف ہے۔ بتا رہے ہیں وہاں ہاں بھائی ٹھہرے ہوئے تھے، انہوں ویڈیو کیسٹ میں پورا دکھ رہا، ہم کو اطلاع بھی نہیں کرے، ہم کو ویسی ڈیڈ باڈی اٹھا کے لے چل گئے، ہم کو معلوم ہی نہیں ہوا۔ بعد میں بچے آ کے بولے ہم کو تمہارے بچے کا انتقال ہوگا بول کے۔ کیا عمر تھی بچے کی آپ؟ بچے کی 14 سال تھی۔ کیا پڑھ رہا تھا بچہ؟ بچہ 6 کلاس میں تھا، 7 میں جاتا تھا، مدینہ اسکول میں پڑھ رہا بچہ۔ کہاں رہتے آپ؟ بابا ناگر میں رہتے ہم لوگ، ہاں سی بلاک میں۔ یہ سوئمنگ پول کہاں پر ہے؟ وہیں ہے بابا ناگر میں، وہ فیکٹری کے بازو ہے، آئس کریم فیکٹری کے بازو۔ آٹو گیارج تھا، اس میں سلپ فون بنا دیے، لائسنس نہیں کچھ نہیں، ویسے چلا رہے ہیں ان لوگ۔ ہاں ان لوگ پوچھے تو کچھ بھی نہیں بتائے، گواہ کچھ بھی نہیں دیے، نہیں ہے بول رہے۔ بچہ ڈوب رہا، حالانکہ بازو ٹھہرے ہوئے ہیں ان لوگ، بچائے نہیں، کیمرے میں سب بتا رہا ہوں۔ پر اب آپ حکومت سے کیا چاہتے ہیں؟ انصاف چاہیے، انصاف چاہیے۔ آپ کا نام؟ محمد انور قریشی۔ آج شام میں 5:30 بجے ایک کمپلینٹ آیا، کنچن باغ پی ایس لمٹس میں حافظ بابا نگر سے ایک انور قریشی آ کے کمپلینٹ دیا، اس میں اس کا بیٹا سلمان قریشی اور دو دوست ان کا بھائی ایک سوئمنگ پول، حافظ بابا نگر سی بلاک میں ایک سوئمنگ پول ہے، اس میں جا کے تو سوئمنگ کرنے گیا۔ اس میں 3:45 کو انہوں اندر سوئمنگ کو گیا، جمپ کرا، اس کو سوئمنگ نہیں آتا کہتے، اس کا آبزرویشن نہیں کرا کوئی بھی، وہ بچے کھیل لے رہے، اس کا سپروائزر بھی اس کو نہیں دیکھا، تو 3:58 کو انہوں اندر ہی پانی میں ڈیتھ ہو گئے۔ ان کو باہر نکالے تو انہوں وہاں سے ہمارا اویسی ہاسپٹل کو لائے، تو براڈ ڈیٹ بول کے ڈکلیئر کرا ڈاکٹرس، تو اس کو ہم امیڈیٹلی ہمارا اس سے لگیج جا کے ویریفائی کرا، اس کا کچھ پرمیشن نہیں ہے، اس کو کچھ سیفٹی نہیں ہے، کچھ ٹرینر نہیں ہے۔ جواہر نگر پولیس اسٹیشن حدود میں بائک چھیننے کی واردات پیش آئی۔ تفصیلات کے مطابق وکلا کوئم کالونی حکیم پیٹ میں فلیٹ کی خریدی کے سلسلے میں بورا بنڈے کے ساکنان سنی اور پانڈیا بائک پر جا رہے تھے کہ انہیں 5 افراد نے راستے میں روک کر زدوکوب کیا اور بائک کھینچ کر راہ فرار اختیار کی۔ بعد ازاں جواہر نگر پولیس اسٹیشن میں انہوں نے شکایت درج کروائی۔ پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے 5 ملزمین کو گرفتار کر لیا، جن میں 30 سالہ ای پلی بابو، 19 سالہ ٹی فیڈرک، 23 سالہ کے پارتھا سارتھی، 21 سالہ کے سائنات اور 23 سالہ کے کشن کمار شامل ہیں۔ پولیس جواہر نگر مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ రెండు బైక్ల మీద ఉన్నారు, ఈ బైక్ మీద వస్తున్న వాళ్ళని వీళ్ళని తౌఫిక్ని పాండ్యాని ఇద్దరిని ఆపి వాళ్ళను ఇష్టం వచ్చినట్టు కొట్టి వాళ్ళని భయభ్రాంతులు చేస్తే వాళ్ళు భయపడి అక్కడి నుంచి వాళ్ళు మారిపోయి బయటికి రావడం జరిగింది। వాళ్ళ దగ్గర ఉన్న మోటార్ సైకిల్ గుంజుకొని ఈ 5 కూడా గుంజుకొని పోయినారు। ఇట్లా మమ్మల్ని కొట్టి గుంచుకుపోయారని చెప్పేసి ఈ తౌఫిక్ కంప్లైంట్ మేరకు మనకు పోలీస్ స్టేషన్లో ఒక డికాయిటీ కేసును మేము రిజిస్టర్ చేయడం జరిగింది। అందులో ఎస్ఏ రమేష్, తర్వాత సిఏ గారు కూడా
గత 4 రోజుల నుంచి కష్టపడి క్లూస్ తీసి ఈ బాలాజీ నగర్ చెందిన ఈ 5 గురిని తర్వాత ఏదైతే బైక్ వాళ్ళు గుంజుకుపోయిందో ఆ బైక్ను కూడా మేము రికవరీ చేయడం జరిగింది. వీళ్ళు 5 గురు కూడా పులిబాబు అని చెప్పేసి ఫెడరిక్ తర్వాత పార్థసారథి సాయినాథ్ కిషన్ కుమార్ అని చెప్పేసి వీళ్ళ 5 గురు వీళ్ళ 5 గురిని కూడా ఈరోజు అరెస్ట్ చేయడం జరిగింది. ఈరోజు వీళ్ళ 5 గురిని కూడా మేము ఫోటోకి పంపిస్తున్నాం. వీళ్ళ దగ్గర కూడా కేసులు అయితే లేవండి, వెరిఫై చేసినాము. గతంలో నిరచరిత్ర లేదు. వీళ్ళు ఆ రోజు ఆడ క్రికెట్ వికలాంగుల నగర్లో క్రికెట్ ఆడి దాని కన్జ్యూమర్ ఆల్కహాల్ తాగిన మత్తులో వాళ్ళు ఏదైతే బైక్ల మీద పుట్టుకో ఆ బైక్లో ఒక బైక్ పంచర్ అయితే వీళ్ళని కొట్టి వీళ్ళ దగ్గర బైక్ ఉంచుకొని వీళ్ళు పోవడం జరిగింది. నేరం చేసిన తర్వాత ఎవరైనా సరే కంపల్సరీ వాళ్ళ మీద చట్ట ప్రకారం చర్య తీసుకోబడుతుంది కాబట్టి. وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. گریٹر حیدرآباد میئر بی رام موہن نے ٹی آر ایس پارٹی کی جانب سے 27 اپریل کو منعقد ہونے والے پلینری اجلاس کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے میڈچل کے کومپلی کا دورہ کیا. اس موقع پر انہوں نے پارٹی قائدین اور کارکنوں سے تفصیلی طور پر بات چیت کرتے ہوئے اس بات کا طے خون دیا کہ پلینری اجلاس کے دوران بہتر سے بہتر انتظامات کیے جائیں گے. ڈی سی پی ساؤزون وی ستیہ نارائنا کی زیر قیادت آج شام 4 بجے سے 6 بجے تک شہر کے مختلف مقامات پر کارڈن سرچ کیا گیا جس میں 200 پولیس اہلکاروں نے حصہ لیا. پولیس نے پرانا شہر کے مختلف مقامات پر واقع 8 آم کے گوداموں کی بھی تلاشی لی جس میں آم پکانے کے لیے چائنا پاؤڈر کا استعمال کیا جا رہا تھا. اس سلسلے میں 8 کیسز درج کر کے 8 افراد کو بھی حراست میں لیا گیا اور ان کے قبضے سے چائنا پاؤڈر کے 1200 پیکٹس بھی ضبط کیے گئے ہیں. بغیر دستاویزات کے 25 ٹو ویلرز بھی ضبط کی گئیں. ایڈیشنل ڈی سی پی غوث محی الدین، 4 ACPs، 12 انسپکٹرز، 30 سب انسپکٹرز اور دیگر عملے نے اس تلاشی مہم میں حصہ لیا. ڈی سی پی ساؤزون وی ستیہ نارائنا نے بعد ازاں میڈیا کو اس سلسلے میں تفصیلات بتائیں. آج 4 بجے سے ابھی تک 250 پولیس فورس سے تلنگانہ اسپیشل پولیس سٹی آرمڈ ریزرو مل کر اے سی پی میر چوک، اے سی پی چار مینار، اے سی پی فلک نامہ، اے سی پی سنتوش نگر اور ایڈیشنل ڈی سی پی غوث محی الدین جانب سے آج کارن سے چار آپریشن کر دیا. کئی عام آرٹیفیشل پکانے وہ لاسٹ ٹائم بھی گورنمنٹ بہت سیریس تھا جو عام پکانے کے لیے رائٹنگ کرنے کے لیے ایک پروسیجر تھا وہ کل بیسس میں رکھے اچھی طرح گورنمنٹ اسٹینڈرڈ سے فیومیگیشن کرنا ان کے لیے گورنمنٹ بھی زیادہ اسٹینڈرڈ پروسیجر دے چکے ہیں لیکن کچھ لوگ یہ ایتھلین رائٹنر انسیچوریٹڈ پاؤڈر روپ سے وہ چائنا سے امپورٹ کر کے اس کا آرگنائزیشن نہیں ہے کوئی ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ کا تلنگانہ اسٹیٹ گورنمنٹ کا یہ پورا رپورٹ بھی آ چکے ہیں. یہ پورا ہیلتھ کے لیے بہت ہزار ایسے یہ کرنے میں
कि पूरा फ्रूट्स नॉक्सियस टू द हेल्थ बन जाता है, तो इसीलिए वो आम सीजन शुरू हो गया। एक अच्छा हेल्थ मामला पब्लिक प्रोटेक्शन के लिए आज 8 प्लेसेस में रेड करके 8 लोग को गिरफ्तार कर दिए। इसमें 4 मुगलपुरा, 2 मीर चौक, 2 रेन बाजार। रेन बाजार में फैसल हाउस और मुगलपुरा में ये दोनों के साथ 6 आदमी को गिरफ्तार करके 273, 330। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। नायब वज़ीर-ए-आला कड़ियम श्री हरि ने रेजिडेंशियल स्कूल्स और सोसाइटी के जिम्मेदारों के साथ मुनक़िद किया जायज़ा इजलास। नए तालीमी साल के लिए दाखिलों से मुतालिक दी गई जरूरी हिदायतें। पार्लियामेंट के बजट इजलास की कार्रवाई में रुकावटें खड़ी करने का अपोजिशन पर इल्जाम। रियासती बीजेपी कायदीन ने एहतजाजन एक रोजा भूख हड़ताल मुनक़िद की। नशे की हालत में गाली गलौज और हिरासा करने वाले एक आदि सारिक को बीवी और ससुराली रिश्तेदारों ने मंसूबाबंद तरीके से कत्ल कर दिया। एसीपी आसिफ नगर की मीडिया कॉन्फ्रेंस। पुरहजूम मुकामात पर जहन मुंतशिर करते हुए सेल फोन्स का सरखा करने वाली 3 रुकनी टोली एसआर नगर पुलिस के हाथों गिरफ्तार। 8 लाख रुपए मालियती 60 सेल फोन्स किए गए बरामद। हाफिज बाबा नगर सी ब्लॉक में वाक़ स्विमिंग पूल में तैराकी से नावाकिफ 14 साल लड़का गरखाब। स्विमिंग पूल के जिम्मेदारान वाक़े के हैं जिम्मेदार। मुतौफी लड़के के वालिद का इल्जाम। बीवी पर पेट्रोल डालकर आग लगाने वाला शौहर जवाहर नगर पुलिस के हाथों गिरफ्तार। एसीपी कुशाईगुड़ा ने मुलजिम को मीडिया के रूबरू पेश किया। नाज़रीन गुबी न्यूज़ की फीडबैक के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या ईमेल के जरिए हमें पैगाम भी भेज सकते हैं। इसी के साथ गुबी न्यूज़ यहीं इख्तिताम पज़ीर होती है। गुबी न्यूज़ की सारी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।